अस्सलाम वालेकुम। NTA न्यूज़ के साथ मैं हूं फरहान रसा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसीलात में सबसे पहले खबर यह है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सिविल सर्विसेज को असरी तकाज़ों से हम आहंग करने, सिविल सर्विसेज स्ट्रक्चर की बेहतरी और उसे जदीद खतूत पर इस्तवार करने के हवाले से सिफारिशात मुरतब करने के लिए कमेटी कायम कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सिविल सर्विसेज की इस्लाहात पर जायज़ा इजलास मुनाकिद हुआ। वज़ीर आज़म ने कमेटी को एक माह में तफसीली मुशावरत के बाद इस्लाहात पर मबनी जामे सिफारिशात पेश करने की हिदायत दी और कहा कि कमेटी मेरिट पर बेहतरीन टैलेंट की भर्ती, तरक्की के लिए मखसूस अहदाफ पर मबनी के PIs, ACR निज़ाम की बेहतरी और मौसर मुतबादिल के हवाले से सिफारिशात मुरतब करके पेश करें। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद निज़ाम के हवाले से अफसरान की इस्तेदादकार को बढ़ाने के लिए लाहे अमल भी सिफारिशात का हिस्सा हो। ऐसी सिफारिशात मुरतब की जाएं जो पायदार निज़ाम की बुनियाद बने, गवर्नेंस की बेहतरी और सिविल सर्विसेज को असली तकाज़ों से मुतवातिर हम आहंग करने का मुस्तकिल निज़ाम कायम करें। वज़ीर आज़म का कहना था कि सिविल सर्विसेज में आम आदमी की ज़िंदगी को आसान बनाने और उसका मुआविन बनाने के लिए इस्लाहात हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान का कहना है कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार आला सतह के दौरे पर अमरीका में मौजूद हैं। इसहाक डार कल अपने अमरीकी हममंसब मार्को रूबियो से मुलाकात करेंगे। हफ्तावार ब्रीफिंग में तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, पाकिस्तान की जानिब से भारत को वजाहत की गई कि अगर उसने किसी भी तरह का एडवेंचर करने की कोशिश की तो एक बार फिर भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान भारत के किसी भी मुमकिन हमले का जवाब देने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान ने मार्का हक में भी भरपूर जवाब दिया। उनका कहना था कि पाकिस्तान ने फिलिस्तीन में इंसानी बहरान पर फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया। सिर्फ एक खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत मसले कश्मीर का मुनसिफाना हल है। शफकत अली खान ने मजीद कहा कि ईरान हमारा करीबी दोस्त मुल्क है। ईरानी सदर के दौरे का शेड्यूल अभी तय किया जा रहा है, जिसमें ईरान की सूरत हाल, इलाकाई हालात और दो तरफा अमूर पर बातचीत होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि सूबे में किसी किस्म के ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद अली अमीन गंडापुर ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि दहशत गर्दी से हमारे सूबे का बेहद नुकसान हुआ है। कबायली इलाकों के मुशीरों से मुशावरत के बाद ग्रैंड जिरगा बुला रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि गुड तालिबान की इजाज़त नहीं देंगे। हमारे इदारे गुड तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ गुड तालिबान की कोई गुंजाइश नहीं है। पहले इदारे ड्रोन से कार्रवाई कर रहे थे, अब दहशतगर्द भी ड्रोन के जरिए हमले कर रहे हैं। हम सूबे में ड्रोन के जरिए कार्रवाई की इजाज़त भी नहीं देंगे। गंडापुर का कहना था कि कबायली अजला में 300 पुलिस एहलकार मकामी अक़वाम के जरिए तैनात करेंगे। उन्होंने कहा कि सरहदों की हिफाजत विफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। विफाकी इदारे सरहदों की हिफाजत करें, हम अपनी सरजमीन की हिफाजत कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि सूबे और कबायली इलाकों से जो वादे किए गए थे वो पूरे किए जाएं। वज़ीर दाखिला पर तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी उनकी आंखों का तारा है। ये क्रिकेट के फैसले कर सकता है, फ्लाईओवर्स बना सकता है, लेकिन हमारे सूबे के फैसले नहीं कर सकता। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से चीनी सफीर की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई तावन पर तबादले ख्याल हुआ। खित्ते में अमन के लिए मुश्तरका इक़दामात के अज़्म का इजहार किया गया। दौरान मुलाकात गुफ्तगू करते हुए सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान चीन के साथ अपने ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, मईशत, सकाफत और इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ को वसी तौर पर मौके मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि खित्ते में अमन, सलामती, खुशहाली के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत है। हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया है। पाकिस्तान अवाम अपने आहनी भाई चीन की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। चीन पाकिस्तान की समाजी इक़्तिसादी तरक्की में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। चीनी सफ़ीर ने सदर ममलिकत की आने वाली सालगिरह पर सदर शी जिनपिंग की जानिब से दिली नेक ख्वाहिशात का खुसूसी पैगाम पहुँचाया। एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर मोहसिन नकवी का कहना है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड से बातचीत जारी है, जल्द सब कुछ हल हो जाएगा। एशिया कप का जल्द ऐलान होगा। ढाका में एशियन क्रिकेट काउंसिल के सालाना इजलास के बाद सदर ACC मोहसिन नकवी ने इजलास के शुरका का शुक्रिया अदा किया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड की मेज़बानी का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने कहा कि हमने फैसला किया है कि क्रिकेट के लिए काम करना है। ACC के इजलास में तमाम 25 सरकार ने शिरकत की, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मोहसिन नकवी ने कहा कि ये 2 दिन बड़े यादगार हैं। कोई भी सियासत नहीं चाहता। बड़े अच्छे माहौल में मीटिंग हुई। एशिया कप से मुतालिक जल्द फैसला होगा। ये टीम वर्क है। हमें
ہم ایسی میٹنگز جاری رکھیں گے۔ صدر ایشین کرکٹ کونسل نے مزید کہا کہ کچھ لوگ ڈھاکہ نہیں آ سکے، ایسا ہوتا ہے، میں بھی سنگاپور نہیں جا سکا تھا، شیڈیول کی وجہ سے ایسا چلتا ہے، بڑی بات یہ ہے کہ تمام ممبران آئے۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں پی ٹی آئی کے 12 کارکنوں کو سزا سنائی گئی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں 26 نومبر احتجاج پر درج مقدمات کی سماعت ہوئی۔ 2 عدالتوں نے پی ٹی آئی کارکنان کو سزائیں سنائی۔ ٹرائل کورٹ کی جانب سے ملزمان کی تحریک انصاف کے کارکنوں کو 6 ماہ کی قید سنائی گئی اور عدالت 3 مقدمات تھانہ رمنہ میں 2 اور تھانہ ترنول میں 1 کا فیصلہ سناتے ہوئے 12 کارکنوں کو سزا سنائی۔ 26 نومبر کو بغیر اجازت جلسہ جلوس کرنے پر سزا سنائی گئی۔ ملزمان کے خلاف پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے گئے تھے۔ 2 مقدمات کے فیصلے سنائے گئے جبکہ جوڈیشل مجسٹریٹ مرید عباس نے تھانہ ترنول کے مقدمے میں فیصلہ سنایا۔ سعودی بحریہ کے سربراہ وائس ایڈمرل محمد بن عبد الرحمن الغریبی نے جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی کا دورہ کیا اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا سے ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں سمندری سیکیورٹی کے امور بھی زیر غور آئے۔ اس موقع پر جنرل ساحر شمشاد مرزا نے دونوں ممالک کے درمیان تاریخی تعلقات کا ذکر کیا۔ ملاقات میں دفاعی تعاون بڑھانے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ ISPR کے مطابق سعودی بحریہ کے سربراہ کو جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد پر چاق و چوبند دستے نے سلامی دی۔ پاک فوج کے شعبے تعلقات عامہ کے ISPR کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے کہ مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان سمیت پاکستان کی مجموعی ترقی اور خوشحالی کا راستہ نہیں روک سکتے۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ کیا۔ یونیورسٹی آمد پر انتظامیہ اور طلباء نے DG ISPR کا استقبال کیا۔ DG ISPR نے یونیورسٹی کے دورے کے دوران آپریشنل بنیان المرصوص میں پاک افواج کی حکمت عملی پر روشنی ڈالی۔ کہا کہ مارکہ حق میں فتح مبین میں عوام کی حمایت بالخصوص نوجوانوں کا کردار اہم رہا۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے مزید کہا کہ بلوچ عوام پاکستان سے تاریخ، مذہب، ثقافت، روایت کے رشتوں میں جڑی ہوئی ہے۔ مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان اور پاکستان کی مجموعی ترقی اور خوشحالی کا راستہ نہیں روک سکتے۔ آپریشن بنیان المرصوص کی تاریخی فتح پر طلباء و طالبات نے افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایسے مزید انٹریکٹیو سیشنز کے انعقاد کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔ الیکشن کمیشن نے 9 منتخب سینیٹرز کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے آزاد رکن مراد سعید، فیصل جاوید، مرزا آفریدی اور نور الحق قادری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ مسلم لیگ نون کے نیاز احمد، JUI کے عطاء الحق اور پیپلز پارٹی کے طلحہ محمود کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے خواتین کے نشست پر آزاد رکن روبینہ ناز اور پیپلز پارٹی کی روبینہ خالد کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا، جبکہ ٹیکنوکریٹ نشست پر آزاد رکن اعظم سواتی اور JUI کے دلاور خان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے نوٹیفیکیشن کے مطابق 7 سینیٹرز جنرل نشست پر خیبر پختونخوا سے منتخب ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے مطابق منتخب ارکان سینیٹ کی مدت 8 اپریل 2030 کو مکمل ہوگی۔ بلوچستان میں دورے قتل کے واقعے کے بعد سوشل میڈیا پر ویڈیو بیان شیئر کرنے والے پولیس نے مقتولہ بانو بی بی کی والدہ گل جان کو حراست میں لے لیا۔ مقتولہ بانو بی بی کی والدہ گل جان کو کوئٹہ کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا۔ پولیس نے عدالت سے بانو بی بی کی والدہ کا 2 روزہ ریمانڈ کی استدعا کی، جس پر انسداد دہشت گردی کی عدالت نے بانو بی بی کی والدہ کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ قبل ازیں مقتولہ بانو بی بی کی والدہ نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں بیٹی کے قتل کو جائز اور گرفتار سردار شیر باز صادقزئی اور دیگر کو بے گناہ قرار دیا تھا۔ پیپلز پارٹی رہنما اعتزاز احسن نے کہا ہے کہ ایکسٹینشن کے وقت جنرل باجوہ نے پارلیمان میں 342 میں سے 340 ووٹ لے کر ریکارڈ قائم کیا۔ پارٹی کی اکثریت بانی PTI کے حق میں نہیں، مگر میری رائے مختلف ہے۔ مریم کو وزیر اعلیٰ لگا کر ہمیں بتایا گیا کہ شریف نام کے ساتھ ہونا ضروری ہے۔ میاں نواز شریف لندن میں غدار کہتے تھے، مگر پھر ارکان کو ووٹ کا کہہ دیا۔ میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے اعتزاز احسن نے حکومت پر کھل کر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ سیاست حالات کول کرنے کا حکومت کا مزاج نہیں۔ حکومت نے جو فیصلے سنائے غلط ہیں۔ IG پنجاب سے سوال کریں، ایک کا جواب بھی نہیں ملے گا۔ جب 9 مئی کا واقعہ ہوا تو 12 مقام تھے،
کیا ایک متعلقہ SHO کے خلاف کارروائی ہوئی؟ انہوں نے سوال کیا کہ یاسمین راشد کو کیا سوچ کر سزا دی گئی؟ وہ بیمار ہیں، 80 سالہ خاتون ہیں، کچھ تو خدا کا خوف کریں۔ یہ آپ ملک کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے خصوصی اجلاس۔ پنجاب کی یونیورسٹیوں اور کالجز میں معیار تعلیم کو بلند کرنے کے لیے اہم اقدامات کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں GC یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج برائے خواتین اور یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کو ماڈل تعلیمی ادارے بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں برطانیہ، کوریا، قزاقستان سمیت متعدد غیر ملکی یونیورسٹیوں کی پنجاب میں کیمپس بنانے کی دلچسپی پر بات چیت ہوئی، جن میں یونیورسٹی آف لندن، برونیل اور گلوچسٹر شائر اور لنکا شائر شامل ہیں۔ پنجاب کے سرکاری کالجز میں بھی کالج مینجمنٹ کونسل قائم کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کے لیے PI سسٹم نافذ کیا جائے گا، جس کے تحت وائس چانسلرز کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ غیر فعال کالجز سے متعلق رپورٹ طلب کر لی گئی۔ ایجوکیشن ویجیلنس اسکواڈ کے قیام کی منظوری دی گئی، جو تعلیمی اداروں میں اچانک معائنہ کرے گا۔ اجلاس میں پنجاب میں ہونہار اسکالرشپ لیپ ٹاپ اسکیم کی تفصیلات پر روشنی ڈالی گئی، جبکہ 19,000 سے زائد طلباء نے اس اسکیم میں درخواست دی ہے۔ 2025 سے 29 کے لیے ہائر ایجوکیشن کا اسٹریٹجک پلان اور یونیورسٹی کی گورننگ ریفارمز پر بھی غور کیا گیا۔ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن، تخلیقی تحقیق اور عالمی رابطوں کو ترجیح دی گئی ہے۔ پہلی بار پنجاب میں ہائر ایجوکیشن کانفرنس کے انعقاد کی اصولی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پنجاب کے تعلیمی ادارے کو جدید بنانے کے لیے بھرپور اقدامات کے عزم کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے وفاقی وزیر آبی وسائل میاں محمد معین بٹو کی ملاقات ہوئی۔ K4 منصوبے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ سندھ حکومت K4 کے لیے 1.2 ارب روپے جاری کر رہی ہے۔ کراچی کو 260 MGDP پانی فراہم کیا جائے گا۔ K4 پر اب تک 86 ارب خرچ ہو چکے ہیں، مزید 78 ارب روپے کی ضرورت ہے۔ جب ہب ڈیم سے کراچی کو 100 MGD پانی مل رہا ہے، جبکہ سندھ حکومت نے ہب ڈیم کے چینلز کی مرمت اور تعمیر مکمل کر لی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا کہ کراچی کو مزید 100 MGD پانی فراہم کرنے کی درخواست کی گئی۔ وابڈا اور ماہرین کی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے، جو پانی کی دستیابی پر رپورٹ بنائے گی۔ پانی کی تقسیم معاہدے کے مطابق ہونی چاہیے۔ سندھ اور پنجاب کے آبپاشی افسران کے درمیان ملاقات کے ذریعے مسائل حل کرنے کی تجویز دی گئی۔ ملاقات میں صوبائی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی ناصر حسین شاہ، وزیر بلدیات سعید غنی، وزیر آبپاشی جام خان شورو اور سیکریٹری 2CM عبدالرحیم شیخ بھی موجود تھے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے بانی PTI کے جیل میں سہولیات نہ ملنے کے بیان کو سراسر جھوٹ قرار دیا۔ کہا کہ بانی PTI کو ہی B کلاس کی سہولیات مل رہی ہیں، وہ باقی کسی قیدی کو میسر نہیں۔ جو عید والے دن صبح 12 بجے اٹھتا ہو، وہ عام دنوں میں وضو کے لیے گندا پانی فراہم کرنے کا جھوٹ کس منہ سے بول رہا ہے؟ دوسروں کے AC اتارنے والا آج سہولیات نہ ملنے کے جھوٹے پروپیگنڈے کر رہا ہے۔ عظمیٰ بخاری نے مزید کہا کہ جس جماعت کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں، وہ جماعت احتجاجی تحریک چلائے گی۔ 19 مئی کے مقدمات 9 مئی کے مقدمات فیصلے آئین و قانون کے مطابق ہیں۔ انہوں نے انقلاب لانا تھا تو وہ بغاوت کے مرتکب قرار پائے ہیں۔ قوم کے بچوں کو اپنی ناپاک عزائم کے لیے استعمال کرنے والے اپنے بچے امریکہ میں سیر سپاٹے کر رہے ہیں۔ پاکستان کا نوجوان باشعور ہے، اب وہ کسی فتنے کے جھانسے میں نہیں آئے گا۔ آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی کے وفد کی سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے ملاقات۔ وفد میں APNS کے صدر سینیٹر سرمد علی اور سیکریٹری جنرل محمد اطہر قاضی شامل تھے۔ APNS کے عہدیداران نے سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کو اخباری صنعت کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وفد کی جانب سے پرنٹ میڈیا کے حجم میں اضافے اور علاقائی اور لسانی پریس کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے اخباری صنعت کے جائز مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ کہا کہ سندھ حکومت آزادی صحافت اور اخبارات کے کردار کی معترف ہے۔ پرنٹ میڈیا معاشرے میں شعور اجاگر کرنے اور جعلی خبروں کے خلاف عوام کو درست معلومات فراہم کرنے میں کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ حکومت سندھ اخباری صنعت کے تمام جائز مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرے گی۔ اخباری صنعت کو درپیش مسائل کے حل کے لیے متعلقہ محکموں کو ہدایات جاری کی جائیں گی۔
चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि जंग ना होना अमन नहीं बल्कि इंसाफ होना अमन है। जब तक इंसाफ नहीं होगा अमन कायम नहीं होगा। ज़म्मशुदा अजला के कबायली जरगे से खिताब करते हुए उनका कहना था कि दुनिया के कई मुल्कों को इस वक्त अमन व अमान का मसला दरपेश है। जब वज़ीर आज़म बना तो हमने साउथ वज़ीरिस्तान स्वात मालाकंड में मुशावरत के साथ ऑपरेशन किया। उनका ये भी कहना था कि अफगानिस्तान में बदअमनी की वजह से मुहाजिरीन पाकिस्तान नकल मकानी की। पाकिस्तान दहशतगर्दी का सबसे ज़्यादा शिकार हुआ। हमने शफाफियत के साथ मिलिट्री ऑपरेशन किया। आलमी बरादरी ने अफगान महाजरीन का बोझ बांटने से मुतालिक वादे पूरे नहीं किए। उन्होंने कहा कि जब वज़ीर आज़म बना तो हमने खुद जनूबी वज़ीरिस्तान स्वात मालाकंड मुशावरत के साथ ऑपरेशन किया। हमने तमाम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत की और 25 लाख अफराद बेघर हुए थे। बेघर अफराद को 90 रोज़ में वापस उनके इलाके में आबाद किया। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने एहतजाज केस में पीटीआई के रहनुमा और अपोजिशन लीडर उमर अयूब की काबिल जमानत वारंट जारी कर दिए। एटीसी जज ताहिर अब्बास सेपरा ने उमर अयूब, आजम सवाती और दीगर कारकुनान के खिलाफ 4 अक्टूबर को एहतजाज के केसेस की समाअत की। पीटीआई कारकुनान की जानिब से सरदार मोहम्मद मसरूफ खान एडवोकेट, जाहिद बशीर डार और दीगर अदालत में पेश हुए। अदालत ने पीटीआई सेनेटर आजम सवाती की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत ने गैर हाजिर मुलजमान के जमानती मचल के जब्त करने का हुक्म देते हुए केस की समाअत 30 जुलाई तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने खवातीन के बांझपन की बुनियाद पर महर या नान नफका से इनकार को गैर कानूनी करार दे दिया। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने शोहर साले मोहम्मद के रवैये पर बरहमी का इजहार करते हुए 5 लाख रुपए जुर्माना आयद किया। अदालत के मुताबिक शोहर ने बीवी पर बांझपन और औरत न होने का इल्जाम लगाया और इसे वालिदैन के घर छोड़कर दूसरी शादी कर ली, जबकि पहली बीवी के महर नान नफका से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में बांझपन, हक के महर पर या नान नफका रोकने की वजह नहीं बताई। खवातीन पर जाती हमले अदालत पर बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। औरत की इज्जत नफ्स हर हाल में महफूज होनी चाहिए। तअस्सुब को इस तरह की बातें फरोग देती हैं। अदालत फैसले में कहा कि बीवी की मेडिकल रिपोर्ट्स ने शोहर के तमाम इल्जामात रद्द कर दिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सेनेटर पलवशा खान और सेनेटर कुर्रतुल ऐन मरी ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बलूचिस्तान में खातून के बहिमाना कत्ल की शदीद मजम्मत की। पलवशा खान ने कहा कि अगर मुल्क में इसी तरह लाकानूनियत चलती रही तो अदालतों को ताले लगा देने चाहिए। उनका कहना था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने सानही की सबसे पहले मजम्मत की। सिंध में एक ऊँटनी की टांग कटने पर भी आवाज़ उठाई गई। हम 2 इंसानों के कत्ल पर खामोश नहीं रह सकते। उन्होंने कहा कि सुना है पीटीआई 5 अगस्त को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करना चाहती है। सवाल ये है कि बानी जमात के बेटे अब अचानक कहाँ से जाग गए हैं। कुर्रतुल ऐन मरी ने बरसाती नालों पर तजावुज़ात ख़त्म करने, सवात वाक़े के ज़िम्मेदारान को सज़ा देने और खैबर पख्तूनख्वा में एहतसाब के फुक़दान पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि सिंध में बनने वाले लाखों घर सैलाब से महफूज रहेंगे। उनका कहना था कि केपी में ना कोई पूछने वाला है, ना एहतसाब का नामो निशान बाकी है। आफिया सिद्दीकी केस में वज़ीर आज़म और वज़रा को तौहीन अदालत का नोटिस वक्ती तौर पर रुक गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर आज़म और वज़रा को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करके 2 हफ्तों में जवाब तलब किया था। ज़राए रजिस्ट्रार ऑफिस के मुताबिक 21 जुलाई को आफिया सिद्दीकी केस मुकर्रर नहीं था, सुनकर ऑर्डर जारी किया गया। ऐसे केस के अदालती ऑर्डर पर नोटिस कैसे भेजा जा सकता है? मजाज अथॉरिटी से राय लेंगे। ज़राए रजिस्ट्रार ऑफिस के मुताबिक जस्टिस सरदार एजाज इसाक के ऑफिस में 21 जुलाई को समाअत करने का नोट 16 तारीख को आया। नोट आने से पहले ही हफ्तावार रोस्टर जारी हो चुका था। तरमीम करके फिर कॉज लिस्ट जारी करना थी। जस्टिस सरदार एजाज के नोट के हवाले से मजाज अथॉरिटी को आगाह किया था। मजाज अथॉरिटी को जवाब नहीं आया। जवाब आने के बाद कुछ बता सकेंगे। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि बानी पीटीआई की रिहाई के लिए किसी कुर्बानी से दरेगन नहीं करेंगे। एक बयान में बैरिस्टर सैफ ने कहा कि पूरे मुल्क में बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। पूरे सूबे में वर्कर्स कन्वेंशन और कॉर्नर्स मीटिंग का इनेकाद किया जा रहा है। पीटीआई के रहनुमाओं को सजाएं सोचे समझे मंसूबे के तहत दिलाई जा रही हैं। पीटीआई की क़यादत को झूठे मुकदमात में सजाएं दी गई हैं। उनका कहना था कि ये सजाएं दिलवाना बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक को कमज़ोर करने की नाकाम कोशिश है। सजाएं दिलवाने से वाज़ेह होता है कि हुकूमत तहरीक से शदीद खौफज़दा है। बैरिस्टर सैफ का कहना था कि पीटीआई की क़यादत और कारकुनान झूठे मुकदमात
دینے والے نہیں ہیں۔ حکومت نے کیسز میں مبتلا بزرگ خاتون یاسمین راشد کو بھی 10 سال قید کی سزا دلا دی۔ سزاؤں کے باوجود یاسمین راشد سمیت تمام رہنماؤں کا حوصلہ قابل دید ہے۔ لندن میں برطانوی ہاؤس آف لارڈ کے اہم اجلاس میں بھارت اور پاکستان کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تفصیلی بحث کے دوران اجلاس میں اراکین نے کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، سندھ طاس معاہدے کی معطلی اور آبی بحران پر برطانیہ سے مؤثر سفارتی کردار ادا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ لارڈ قربان حسین نے اپنے خطاب میں کہا کشمیر میں بھارتی مظالم، انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور سندھ طاس معاہدے کی معطلی پر شدید تحفظات موجود ہیں۔ انہوں نے کہا مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کا سب سے پرانا اور تنازع اور پاک بھارت کشیدگی کی بنیاد ہے، جبکہ کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ عسکری زدہ اور علاقہ بن چکا۔ اور لارڈ قربان نے کہا کہ نشاندہی کی گئی کہ کشمیر میں 9 لاکھ بھارتی فوجی اور نیم فوجی اہلکار تعینات ہیں، جنہیں آرم فورسز ایکٹ کے تحت مکمل استثناء حاصل ہے۔ ایمنسٹی اور دیگر عالمی اداروں کی رپورٹس کے مطابق بھارتی مظالم نے اب تک 1 لاکھ کشمیری قتل ہو چکے، جبکہ ہزاروں زخمی اور لاپتہ ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ تیل کی قیمت مزید نیچے لانا چاہتے ہیں۔ توانائی پر مختلف ایشیائی ممالک کے ساتھ معاہدے بھی کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واشنگٹن میں AI سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مختلف ممالک پر 15 سے 50% کے درمیان ٹیرف عائد کریں گے۔ اگر وہ امریکی کاروبار کھولنے پر راضی ہوتے ہیں تو ہم ان کا ٹیرف کم کر دیں گے۔ چین کے ساتھ ڈیل کرنے والے ہیں اور یورپی یونین کے ساتھ سنجیدہ مذاکرات کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جاپان نے مذاکرات کر کے ٹیرف 15% لانے پر اتفاق کیا۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ نے AI ریس شروع کی اور امریکہ ہی جیتے گا۔ امریکہ AI میں بھی چین کو شکست دے رہا ہے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایرانی جوہری پروگرام ختم کرنے کا دعویٰ محض ایک فریب ہے۔ جوہری صلاحیتیں ہمارے سائنسدانوں کے ذہنوں میں ہیں۔ عرب میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کی ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہونے کی بات سے اتفاق کرتے ہیں اور جوہری ہتھیاروں کو مسترد کرتے ہیں۔ یہ ہمارا سیاسی، مذہبی، انسانی اور تعزیراتی موقف ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی مخالفت کے باوجود یورینیم کی افزودگی کا پروگرام جاری رکھیں گے۔ ایران جوہری صلاحیتوں میں اضافہ عالمی قوانین کے دائرۂ کار میں رہتے ہوئے کرے گا۔ ہم سفارتکاری پر یقین رکھتے ہیں لیکن دھمکیوں یا جبر کو قبول نہیں کریں گے۔ غزہ کی بات کریں گے۔ غزہ میں بھوک اور قحط کی سنگین صورتحال پر اسرائیل کے اندر سے بھی مخالف آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ تل ابیب میں مظاہرین نے نیتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے غزہ میں فوری جنگ بندی اور انسانی امداد کی بحالی کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے آٹے کے تھیلے اور فاقہ کش بچوں کی تصاویر اٹھا کر اسرائیلی فوج کی پالیسیز کے خلاف آواز بلند کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ فلسطینی عوام کو بھوکا رکھنا انسانیت کے خلاف جرم ہے۔ اسرائیلی ناکہ بندی کے باعث مصر کی سرحد پر کھڑے امدادی ٹرکوں کو غزہ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جا رہی، جس کے نتیجے میں غذائی قلت سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی فلسطینی پناہ گاہوں کی ایجنسی انووا کے مطابق غزہ میں 10 لاکھ سے زائد بچے شدید بھوک کا شکار ہیں۔ گزشتہ 3 دنوں میں 21 بچے بھوک سے جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پاکستان والی بال ٹیم نے انڈر 19 ورلڈ چیمپئن شپ میں شاندار ڈیبیو کرتے ہوئے پہلے میچ میں بیلجیم کی ٹیم کو 3-0 سے شکست دے دی۔ ازبکستان کے شہر تاشقند میں ہونے والی والی بال انڈر 19 ورلڈ چیمپئن شپ میں عالمی جونیئر رینکنگ میں 19ویں پوزیشن پر موجود پاکستان نے ورلڈ نمبر 7 بیلجیم کو ہر شعبے میں آؤٹ کلاس کیا۔ پاکستان نے میچ میں 25-19، 25-17 اور 25-22 سے کامیابی حاصل کی۔ گرین شرٹس کی جانب سے سعود اور کپتان یحییٰ نے عمدہ کھیل پیش کیا۔ سعود نے 9 بلاک پوائنٹس سمیت 13 پوائنٹس حاصل کیے، یحییٰ نے 11 پوائنٹس بنائے۔ پاکستانی کھلاڑیوں نے اٹیک، بلاک اور سروس پوائنٹ میں بیلجیم پر برتری حاصل کی۔ حریف کی غلطیوں سے بھی بھرپور فائدہ اٹھایا۔ ایونٹ میں پاکستان اپنا اگلا میچ میزبان ازبکستان کے خلاف کھیلے گا۔